نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا زدنا علما، اللهم إنا أسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا طيبا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سامعات عزیز، جیسا کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ اما پارے کی ہماری سورۃ الفجر چل رہی تھی، اور الحمدللہ 11 آیات جو ہیں وہ ہم نے سیکھ لی تھی. آج ہم آیت نمبر 10 سے انشاءاللہ شروع کر رہے ہیں. ایک بار ہم شروع سے پڑھ لیتے ہیں سورۃ الفجر آیت نمبر 1 سے، دیکھ لیجئے. سورۃ الفجر مکیہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. آیت نمبر 4 تک 14 تک آج ہم انشاءاللہ کمپلیٹ کریں گے. آیت نمبر 10 سے دیکھیے. وفرعون ذی الاوتاد. اسٹارٹنگ کی آیات ہم نے تجوید کے رولز کے ساتھ سیکھ لی تھیں، تو آج ہم کنٹینیو کر رہے ہیں آیت نمبر 10 سے. وفرعون ذی الاوتاد. واو زبر وا فا کو ہم را کے ساتھ ملائیں گے، یہاں پر را ساکن ہے اور اس سے پہلے فا پر زیر ہے، تو اس وجہ سے را ساکن جو ہے باریک پڑی جائے گی. وفر وفر عون عین واو زبر او، واو ساکن ہے اور اس سے پہلے زبر کی حرکت ہے، تو اس وجہ سے یہاں پر کیا ہوگا؟ واو لین. اس کو ہم جلدی سے ادا کرتے ہیں، کھینچتے نہیں ہیں. او ایسے کھینچنا نہیں ہے، جلدی سے پڑھنا ہے. او نون زبر نا او نا. وفرعون وفرعون ذی الاوتاد. ذل ذال کو ہم لام کے ساتھ ملائیں گے، بیچ میں یا ہے اور الف بھی ہے لیکن اس پر کوئی حرکت نہیں ہے، اس وجہ سے پڑھا نہیں جائے گا. ذال کو ڈائریکٹ ہم لام کے ساتھ ملائیں گے، ذال لام زیر ذل. حمزہ کو واؤ کے ساتھ ملائیں گے. واؤ دیکھیے دوبارہ یہاں پر واؤ ساکن ہے، اس سے پہلے زبر کی حرکت ہے، اس لیے واؤ کو کیا ہے؟ واؤ لین ہو جائے گا. اس کو کھینچنا نہیں ہے، جلدی سے ادا کرنا ہے. او ایسے کھینچیں گے نہیں، جلدی پڑھیں گے. او او تا الف زبر تا. تا میں دیکھیے الف مدہ جڑا ہوا ہے، تا کو تھوڑا سا کھینچیں گے، بہت زیادہ نہیں، بس ایک الف کی برابر. او تا او تا. دال زیر دی. او تا دی او تا دی. اور ہم ٹھہریں گے آیت پر، تو ہم کیا کریں گے؟ دال سے زیر ہٹا کر دال کو سکون دے دیں گے، دال ساکن ہو جائے گی، ٹھیک ہے؟ اور آپ کو پتا ہے جب دال ساکن ہو جاتی ہے تو وہ کیا ہو جاتی ہے؟ حروف قلقلہ میں سے ہو جاتی ہے نا، تو وہاں پر پھر قلقلہ ہوتا ہے. تو یہاں پر دال کی آواز کو بند نہیں کریں گے، دال کی آواز واپس لوٹ کر آئے گی اس طرح سے. اوتاد د اس طرح سے. پوری آیت دیکھیے.
وفرعون ذي الأوتاد وفرعون ذي الأوتاد. آگے دیکھیے آیت نمبر 11، الذين طغوا في البلاد. الذين حمزہ کو ہم زبر دے کر لام سے ملائیں گے، حمزہ لام زبر، اللام زبر لا، اللہ ذالیا دردی، الذين نون زبرنا، الذين یہاں پر یا ساکن ہے اور اس سے پہلے دال پر زیر کی حرکت ہے تو یہ یا مدہ ہوگا، اس کو تھوڑا سا ہم کھینچیں گے دو حرکات یا ایک الف کے برابر ہم کہہ سکتے ہیں. الذين دال کو پڑھتے وقت خیال رکھیے گا کہ جمانا نہیں ہے، زا نہیں پڑھنا ہے بلکہ ذا، الذین نہیں بلکہ الذین، الذین، الذین طغوا، طا زبر طا، غین واو زبر غو، طا اور غین دونوں کا موٹا پڑھنا ہے. وہاں واو پر دیکھیے، واو پر سکون ہے اور اس سے پہلے غین پر زبر کی حرکت ہے تو یہاں پر واو لین ہو جائے گا، ٹھیک ہے؟ اس کو کھینچنا نہیں ہے، غو ایسے نہیں کرنا ہے بلکہ غو جلدی سے پڑھنا ہے، طغوا، طغوا نہیں بلکہ طا، طغوا، طغوا، الذين طغوا في البلاد، طغوا. اس کو پڑھتے وقت خیال رکھیے گا کہ آپ کے ہونٹ گول ہونے چاہیے، طغوا في البلاد. فا کو ڈائریکٹ ہم لام کے ساتھ ملائیں گے، یا اور الف کو چھوڑ دیں گے، فا لام زیر، فل با زیر، بی فل بی، لام الف زبر لا، لام میں دیکھیے الف مدہ ہے اس لیے اس کو کھینچیں گے ایک الف کے برابر، لام الف زبر لا، فل بلا دال زیر دی، فل بلا دی. اگین جس طرح سے ہم نے اوتاد یہاں پر قلقلے کے ساتھ وقف کیا تھا اسی طریقے سے فل بلاد دال کو کیا کریں گے، زیر ہٹا کر سکون دے دیں گے اور قلقلے کے ساتھ وقف کریں گے. پوری آیت دیکھیے، الذين طغوا في البلاد، الذين طغوا في البلاد. آگے دیکھیے آیت نمبر 12، فأكثروا فيها الفساد، فأكثروا فيها الفساد. فَأَكْثَرُوا، فا زبر فا، حمزہ کو ہم کاف سے ملائیں گے، حمزہ کاف زبر اک، فَأَكْثَرُوا، تا زبر تا، فَأَكْثَرُوا، را واو پیشرو، فَأَكْثَرُوا، واو ساکن ہے اور اس سے پہلے را پر پیش ہے، اس وجہ سے کیا ہو جائے گا، واو مدہ. واو مدہ کو ہم تھوڑا سا کھینچ کے پڑھتے ہیں، آپ کو معلوم ہے حروف مدہ تین ہیں، الف مدہ، یا مدہ اور واو مدہ، ان کو ہم تھوڑا سا کھینچ کر پڑھتے ہیں تو ہم یہاں پر واو کو کھینچیں گے، را واو پہ شروع، فَأَكْثَرُوا فِيهَا ال، فَأَكْثَرُوا فِيهَا ال، سین نہیں پڑھنا ہے یہاں پر، تا پڑھنا ہے، ٹھیک ہے، فَأَكْثَرُوا فِيهَا الفساد، فِيهَا ال، فا یا زیر فی، یا ساکن اس سے پہلے زیر ہے تو یہ کیا ہو جائے گا، یا مدہ ہو جائے گا. ہم نے آپ کو بتایا حروف مدہ کو کھینچ کر پڑھتے ہیں، فی کو کھینچیں گے، فا یا زیر فی، ہا کو ہم ڈائریکٹ لام کے ساتھ ملائیں گے، ہا لام زبر حل، فی حل، فی حل، فأكثروا فيها الفساد. فا زبر فا، سین الف زبر سا، سین کو کھینچیے، الف مدہ جڑا ہوا ہے نا، الف اور اس سے پہلے زبر کی حرکت ہو تو وہ کیا ہوتا ہے، الف مدہ، فسا دال زبر دا، فسادا. یہاں پر دیکھیے تا نہیں ہے بلکہ سین ہے تو اس کو تھوڑا سا سیٹی کی سی آواز نکال کر پڑھتے ہیں، فسا، فسا، اور اگر تا ہوتا تو کیسے پڑھتے، پتا، سا اور تا دونوں میں فرق ہے، ٹھیک ہے، دونوں کا مخرج بھی الگ ہے، فسادا، اور ٹھہریں گے تو قلقلے کے ساتھ وقف کریں گے، فساد، فساد، فأكثروا فيها الفساد، فأكثروا فيها الفساد. نیکسٹ آیت دیکھیے، فصب عليهم ربك صوت عذاب، فصب،
फा जबर फा सौद को मोटा पढ़ना है, मोटा पढ़ते हुए बा के साथ मिलाएंगे क्योंकि बा पर शद है। फा सब बा शद वाले हर्फ को थोड़ा सा हम जमा के पढ़ते हैं और दो मरतबा पढ़ा जाता है, सौद बा जबर सब बा जबर बा सब बा फा सब बा यहाँ पर देखिए अलैहिम में या साकिन है और उससे पहले जबर की हरकत है, ये या लीन हो जाएगी, इसको जल्दी से अदा करना है, खींचना नहीं है, अलै ऐसे खींचेंगे नहीं, जल्दी से अदा करेंगे अलै। और इस बात का भी ख्याल रखिएगा कि अलै नहीं पढ़ना है बल्कि अलै, अलैहिम नहीं अलैहिम, ठीक है। फसब अलैहिम रब्बुका, रा को मोटा पढ़ना है, बा से मिलाएंगे, रा बा जबर रब बा पिशबू रब्बु काफ जबर का रब्बुका, फसब अलैहिम रब्बुका सौत अज़ाब, सौ सीन को वाव से मिलाएंगे, वाव साकिन है उससे पहले जबर है, वाव लीन है, खींचना नहीं है, जल्दी पढ़ना है, सौ होंठ गोल होने चाहिए वाव पर, सौ नहीं पढ़ना है बल्कि सौ, सौ तो को पढ़ते वक्त ख्याल रखिए वाव की आवाज नहीं आनी चाहिए तुआ नहीं बल्कि ता, सौ ता सौ अदाब, आइन जबर आ दाल अलिफ जबर दा, दाल को नरमी से अदा करना है और दाल में देखिए अलिफ मद्दा जुड़ा हुआ है, अलिफ है उससे पहले जबर की हरकत है, ये अलिफ मद्दा हो जाता है, इसको थोड़ा सा खींचेंगे अदा बादो जेर बिन अदा बिन, जब हम बा पर ठहरेंगे तो दो जेर हटा देंगे और बा पर सुकून लगा देंगे और कलकले के साथ वक्फ करेंगे अदाब। पूरी आयत देखिए فصب عليهم ربك سوط عذاب, لاسٹ آیت دیکھیے آیت نمبر 14 آج کی لاسٹ آیت, ان ربك لبالمرصاد ان ربك لبالمرصاد, इन हमजा को हम नून से मिलाएंगे और नून पर देखिए शद है इस वजह से गुन्ना करेंगे, इन रब्बक इन्ना नहीं पढ़ेंगे बल्कि इन रब्बक गुन्ना करेंगे, ठीक है। रा को बा से मिलाएंगे, रा को पुर पढ़ेंगे यानी मोटा, रा बा जबर रब बा जबर बा रब का जबर का रब्बक रब्बक इन रब بالمرصاد لبل لام زبر لا با کو لام سے ملائیں گے با لام زیر بل, یہاں پر دیکھیے الف مدہ نہیں ہوگا کیونکہ الف ہے, الف سے پہلے زیر ہے, اگر زبر ہوتا با پر تب ہوتا الف مدہ, ٹھیک ہے, یہاں پر با پر دیکھیے زیر ہے اس وجہ سے الف نہیں پڑھا جائے گا, ہم الف کو اسکپ کر کے با کو ڈائریکٹ آگے لام کے ساتھ ملائیں گے کیونکہ لام پر جزم لگا ہوا ہے, ٹھیک ہے. لبل لام زبر لا با لام زیر بل لبل لبل, میم کو دیکھیے را سے ملائیں گے, میم را زیر مر, اچھا یہاں پر دیکھیے را ساکن ہے اس سے پہلے زیر ہے تو یہ یا کیا ہے را باریک پڑھا جانا چاہیے, لیکن ایک رول ہم نے یہ پڑھا تھا کہ را ساکن ہو اور اس کے بعد کیا ہے حروف مستعلیہ میں سے کوئی ایک حرف آ جائے تو را ساکن موٹا پڑھا جاتا ہے, ٹھیک ہے. یہاں پر دیکھیے صاد جو ہے یہ حروف مستعلیہ میں سے موٹا پڑھے جانے والا حرف ہے تو اس لیے یہاں پر کیا ہے را کو پر یعنی موٹا پڑھیں گے, ٹھیک ہے. تو اس لیے آپ کنفیوز نہ ہوئیے گا, یہاں پر صاد کی وجہ سے را جو ہے وہ موٹا پڑھا جائے گا, یہ رول ہم اس سے پہلے را کا جب ہم نے فائدہ پڑھا تھا اس میں ہم ڈسکس کر چکے ہیں, تو اگر آپ لوگوں کو ابھی تک را کے فائدے نہیں پتہ ہیں تو آپ اس ویڈیو کو ضرور دیکھ لیں. چلیے پھر آگے بڑھتے ہیں, میم را زیر مر صاد الف زبر صا مر صا دال زیر دی مر صا دی, اور دال پر ہم اگر رکیں گے یعنی آیت پر ٹھہریں گے تو قلقلے کے ساتھ وقف کریں گے, ٹھیک ہے. پوری آیت دیکھیے, ان ربك لبالمرصاد ان ربك لبالمرصاد,
तो अल्हम्दुलिल्लाह आज हमने आयत नंबर 10 से आयत नंबर 14 तक तजवीद के रूल्स सूरतुल फज्र की आयत हमने कंप्लीट कर ली हैं, और नेक्स्ट आयत इंशाल्लाह कल की क्लास में होंगी। तब तक के लिए प्रैक्टिस करती रहिए, कोई अगर बात आपको मालूम करना हो तो आप मालूम कर सकती हैं। ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم برحمتك يا ارحم الراحمين سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته।